अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमज़ा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका दिन जुमा कैसा रहेगा। 13 मार्च आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं, अभी सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुरज हमल, किसी भी प्रोजेक्ट में काम करते हुए आपको काफ़ी ज़्यादा प्रेशर का सामना करना पड़ सकता है। किसी भी प्रोजेक्ट में कामयाबी हासिल करने के लिए खुद को प्रेशर से दूर रखें और अच्छे तरीके से हल करें। मोहब्बत के मामलात में आज आपको काफ़ी सारे मौके हासिल होंगे। कारोबारी लिहाज से आपको अच्छे नताइज हासिल होंगे, लेकिन आपको अपने कारोबार को बेहतर करने के लिए मुस्बत अंदाज को फ़रोग़ देने की ज़रूरत है। दरामदात और बरामदात का काम करने वाले अफराद के लिए आज का दिन ख़ास तौर पर बहुत अहमियत का हामिल होगा। अच्छे तरीके से अपने मामलात को हैंडल करें। बुरज सौर, आज के दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद खुद को इल्म वाला समझेंगे। इस बुरज से मुंसलिक अफराद जब किसी चीज़ पर फोकस करना शुरू कर देते हैं तो अपनी पूरी तवानाई को सिर्फ उसी काम में ही लगा देते हैं। इसके साथ साथ आप अपने तमाम तर वक्त को इन दिनों ऑफिस में गुजारने को तरजीह देंगे। अगर आपका ख़ानदान में कम इस्तेमाल करना आपके लिए परेशानी का बायस बनता है तो मोहब्बत के मामलात में आज का दिन आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। कारोबारी लिहाज से आपको जिन भी चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है, उनके साथ साथ आपको कारकर्दगी को भी बढ़ाने की ज़रूरत है, जो कि आपके काम आएगी। बुरज जौज़ा, इस बुरज से मुंसलिक अफराद की शख्सियत जो कि एक वक्त में बिल्कुल फ़िक्रमंद और दूसरे में काफ़ी ज़्यादा बेकार है। आज के दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद अपने समाजी दायरे को बड़ा करने और खुशियों को फ़रोग़ देने का बायस बनेंगे। आज आप जो भी फैसले लेंगे वो कहीं ना कहीं आपके लिए काफ़ी बुरे साबित होंगे। मोहतात रहें, सोच समझ कर काम करें। माजी के बारे में परेशान ना हो, सिर्फ़ और सिर्फ अपने आज और मुस्तकबिल के बारे में सोचें। मोहब्बत के मामलात में वो अफराद जो कि काफ़ी अरसे से सिंगल हैं, आज उनका दिन काफ़ी अच्छा साबित होगा। बुरज सरतान, आज के दिन आपका शुमार उन लोगों में होता है जिनके साथ काम करके लोग काफ़ी ज़्यादा खुशी महसूस करेंगे। अपने काम को लेकर बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। आज आपके रास्ते में जितने भी तनाज़ात आएंगे, इनकी परवाह किए बगैर आप अपने काम पर फोकस करते रहते हैं। किसी भी किस्म की सियासत में पड़ना ख़तरे से खाली नहीं होगा। मोहब्बत के मामलात में आपको समझदारी और नरम मिजाजी से काम लेने की ज़रूरत है। कारोबारी लिहाज से आपकी तख्लीकी सलाहियतें कामयाबी लाने का बायस बनेगी, जो कि आपके लिए अच्छा होगा। बुरज असद, इस बुरज से मुंसलिक अफराद अपने काम को लेकर काफ़ी ज़्यादा पुरजोश रहते हैं और हमेशा ही अपने कारोबारी साथियों की मदद करने को तैयार रहते हैं। आज के दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद के दुश्मन आपकी ज़िंदगी में मुश्किल का बायस बनेंगे। यही चीज़ आपके लिए परेशानी भी खड़ी कर सकती है। मोहब्बत के मामलात में आपके
جو بھی جذبات اور احساسات ہیں ان کا اظہار کرنے کے لیے آج کا دن ٹھیک نہیں رہے گا۔ کاروباری لحاظ سے بزنس کرنے والے افراد کو کافی آسانیاں دی جائیں گی۔ مالی لحاظ سے آپ کی زندگی میں پریشانیاں سامنے آ سکتی ہیں، محتاط رہیں۔ برج سنبلہ، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد اپنی زندگی کو لے کر کامل بننا چاہتے ہیں۔ اپنی کارکردگی کو لے کر آپ کا جو بھی معیار ہے اس کو اور بھی بلند بنانے کے لیے آج اپنے اصولوں کے فہرست کو اور بھی لمبا کر لیں گے۔ محبت کے معاملات میں اس برج سے منسلک افراد آج اپنے ملازمین کی ٹریننگ کرنے میں مصروف رہیں گے تاکہ بہتر طریقے سے کام کو فروغ دیا جا سکے۔ اسی سلسلے میں آپ کی رہنمائی کی جائے گی۔ مالی لحاظ سے وہ افراد جو کہ بزنس میں کام کرتے ہیں ان کو ایک خاص پہچان حاصل ہوگی۔ برج میزان، خوشگوار مزاج ہونے کی وجہ سے آپ کا اعتماد کافی زیادہ ہوتا ہے، لیکن اندرونی طور پر آپ کو اپنے خوف اور کمزوریوں کی وجہ سے کافی زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اندرونی کمزوری اور ضد کی وجہ سے دوسروں سے مدد بھی نہیں لیتے ہیں۔ آج آپ اپنے ساتھیوں اور سینئرز کی جانب سے آپ کے مزاج میں مایوسی کو واضح طور پر محسوس کیا جائے گا۔ اس کے باوجود آپ کام کرتے رہیں گے۔ آج سیاربی محرکات آپ کے رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات کو محدود رکھوائیں گی۔ کاروباری لحاظ سے آپ کا کوئی بھی مقابلہ یا مخالفت نہیں کرے گا، اس لیے جو بھی کریں اچھے طریقے سے کریں۔ برج عقرب، صحت کے حوالے سے اس برج سے منسلک افراد پرسکون اور صحت مند ہوں گے۔ زندگی کو لے کر آپ کو تمام پریشانیوں سے آج چھٹکارا حاصل ہو جائے گا۔ کاروباری لحاظ سے آج کے دن آپ بہت سی سرمایہ کاری کر سکیں گے۔ ترقی کی راہ میں ایک چھوٹا سا قدم اٹھانے کی ضرورت ہے۔ غیر اہم معاملات میں اپنا وقت ضائع نہ کریں اور جو بھی آپ کی زندگی میں پیچیدگیاں ہیں وہ دور ہو جائیں گی۔ مالی لحاظ سے بھی تمام معاملات پرامن رہیں گے۔ منافع کو بڑھانے کے لیے آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ اقدامات کریں۔ آج کا دن آپ کے لیے فائدہ مند رہے گا۔ برج قوس، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد اپنے ساتھی کی طرف متوجہ ہوں گے۔ وہ افراد جو کہ شادی شدہ ہیں آج اپنے ساتھی کے ساتھ اچھا وقت گزارنے کے لیے کافی پرجوش رہیں گے، اور جو بھی افراد اپنے ساتھی کو حاصل کر لیں گے وہ بہت خوش ہوں گے۔ کاروباری لحاظ سے مخالفوں کی جانب سے آپ کے لیے پریشانی کھڑی کی جا سکتی ہے، محتاط رہیں۔ آپ کے مخالف موقعوں کی تلاش میں رہیں گے تاکہ آپ کو نیچا دکھا سکیں، لیکن آپ پریشان نہ ہوں کیونکہ آپ سفارتی انداز کو اپنے لیے کافی فائدہ مند ثابت کروا سکیں گے جو آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ برج جدی، اس برج سے منسلک افراد اپنے فیصلوں کو لے کر کافی زیادہ تنقید اور مشاورات سے بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر آپ دوسرے لوگوں کو اپنا دشمن نہیں بنانا چاہتے تو آپ کو اپنے اندر کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ آج کچھ معاملات میں اس برج سے منسلک افراد تھوڑے پریشان ہو سکتے ہیں۔ کچھ معاملات میں خاندان والے آپ کو بالکل بھی سپورٹ نہیں کریں گے۔ محبت کے معاملات میں آپ کو سیر و تفریح پر جانے کی ضرورت ہے۔ کاروباری لحاظ سے ایک حاسد شخص کی وجہ سے آپ کا جھگڑا ہو سکتا ہے، محتاط رہیں۔ برج دلو،
کاروباری لحاظ سے آج آپ کو اچھا پروجیکٹ دیا جائے گا اور آپ میں قدرتی طور پر لیڈرشپ کی صلاحیتیں پائی جاتی ہیں۔ اپنی زندگی میں اگر آپ پر اعتماد طریقے سے اپنے معاملات کا استعمال کریں گے تو کامیاب ہو سکتے ہیں۔ نجی زندگی میں آپ کو اپنے ساتھی پر فوکس کرنے کی ضرورت ہے۔ کاروباری لحاظ سے آپ جانتے ہیں کہ کیسے آپ اپنے مخالفوں کو ہینڈل کر سکتے ہیں۔ پرسکون انداز سے دشمنوں کو ہرانا آپ کے لیے کافی زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ مالی زندگی میں خاندان والوں کی جانب سے آپ کا کافی زیادہ برا وقت چل رہا ہے، محتاط رہیں۔ برج حوت، آج کاروباری زندگی میں کچھ فیصلوں کو لینا آپ کے لیے مشکل ہو سکتا ہے۔ نئے پروجیکٹس پر کام کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے جو کہ آپ کا بہت سارا وقت ضائع کرنے کا باعث بن سکتا ہے۔ کاروباری لحاظ سے آج آپ کو کچھ منصوبوں کو فروغ دینے کی ضرورت ہے جن کو لے کر کچھ لوگوں کے منفی جذبات آپ کے سامنے آ سکتے ہیں۔ مالی لحاظ سے طویل عرصے کے لیے آج کچھ معاملات پر آپ کی توقعات کے برعکس ہو سکتی ہیں۔ اس برج سے منسلک افراد کو اپنے کام پر فوکس کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک مومن کی زندگی میں سکھ ہو یا دکھ، اس کو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہماری نئے آنے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل آسٹرو ہیلنگ کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔